अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में हम आपके लिए बड़ी ब्रेकिंग खबर लेके आ रहे हैं कि अब इमरान खान साहब के पांव जलने लगे हैं। फ़ौज पाकिस्तान से बरह रास्त उनकी बात करवाने की जो कोशिश है वो मुस्तरद कर दी गई है। और इस वक्त पीटीआई के अंदर एक थरथली है, वो क्या है सब कुछ हम आपको बताएंगे। बहुत ही जिसे कहते हैं दिलचस्प खबरें हैं कि इस वक्त जो फौज और उनका लगाया हुआ पौधा पीटीआई जो आमने सामने आए हैं, और उसमें इमरान खान साहब ने जो सब कुछ किया है पिछले कुछ अरसे में, अब शायद वो आप कह लें कि एक हद तक अपने नुक्ता अरूज को छू रहा है। वो क्या है, हम आपको इस सब पर अब आज की जो सबसे दिलचस्प और बड़ी खबरें अभी हम देंगे आपको एक्सक्लूसिवली। देखिए, इमरान खान साहब ने जो कल परसों फैसलाबाद में कहा, कल फैसलाबाद में जो बयान दिया और जो उन्होंने कहा अफवाज पाकिस्तान के जो अफसरान जो अब इस वक्त रेस में हैं, 6 सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल्स जो कि अगले आर्मी चीफ की रेस में हैं और जिनकी मुमकिन तौर पर जिनमें से किसी एक की नवंबर में तैनाती होगी अगर जनरल कमर जावेद बाजवा को एक और एक्सटेंशन ना दी गई। तो इमरान खान साहब ने उन सबको निशाने पर लेते हुए कहा कि साबिक सदर आसिफ जरदारी और साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लाना चाहते हैं जो मुहिब्बे वतन ना हो बल्कि उनके जो लूटी दौलत है उसका तहफ़्फ़ुज़ करे। तो यानी कि वो कह रहे हैं कि जो आर्मी चीफ अब लगेगा वो मुहिब्बे वतन नहीं होगा। उन्होंने पहले से उसको कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश की, जिस पर आज ISPR का सख्त रद्द अमल आया और उन्होंने कहा कि अफवाज पाकिस्तान में शदीद गम गुस्सा पाया जाता है और आर्मी चीफ के ओहदे की तैनाती के एक आइनी अमल को मुतनाज़ा करने की इमरान खान साहब ने कोशिश की है। और अफवाज पाकिस्तान दहाइयों से अपना मुहिब्बे वतन होना साबित करता आ रही है और उसके ऊपर भी इमरान खान साहब ने उनको निशाना बनाया है। तो ये एक इंतहाई मुतनाज़ा और वो उन्होंने इस बयान पे गम गुस्से का इजहार किया है। तो अब बात यह है कि उसके बाद आप पता है ऐवान सदर में एक शख्सियत बैठते हैं, सदर आरिफ अलवी। इमरान खान साहब उनकी पार्टी के चेयरमैन हैं आरिफ अलवी साहब के। अगर आपको याद हो, मियां नवाज शरीफ साहब ने जब पहली दफ़ा बयान दिया था गुजरांवाला में, उन्होंने कहा था कि जनरल कमर जावेद बाजवा और लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, आप इस मुल्क में इस वक्त जो माशी तबाही आ रही है, जैसा कुछ हो रहा है, आप लोग उसके जिम्मेदार हैं क्योंकि आप लाए इसको इक़्तिदार में इमरान खान को। तो उस वक्त भी बड़े दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई थी और उस वक्त भी हमने आपको ज़राए से खबर दी थी कि उस वक्त आर्मी चीफ के जो ससुर थे जनरल एजाज, मेजर जनरल एजाज रिटायर्ड जो हैं, उन्होंने बुला के ख्वाजा आसिफ और राना तनवीर से कहा था कि आप नवाज शरीफ के बयान से इजहार लाताल्लुकी करें और मजम्मत करें। तो ख्वाजा साहब ने, हमने उनके जुमले कोट किए थे, तो उन्होंने जनरल एजाज को कहा कि मेरे सर के बाल सफ़ेद हो गए, मुझसे इस उम्र में आप ये काम मत करवाएं, मैं ये नहीं कर सकता। और फिर उन्होंने जनरल एजाज ने बताया कि फिर ठीक है, फिर आप नैब का सामना करेंगे। और उसके फौरी बाद ख्वाजा आसिफ गिरफ्तार भी हुए नैब से। लेकिन कम अज़ कम मियां नवाज शरीफ ने जो बयान दिया, उनकी पार्टी उस बयान को छोड़ के भागी नहीं। लेकिन यहां पर यह हालत है कि सदर आरिफ अलवी ने बयान दे दिया कि इमरान खान का जो बयान है उसकी वजाहत वो खुद करें और अफवाज पाकिस्तान मुहिब्बे वतन है, ये वो उन्होंने, ठीक है, और स्टेक होल्डर में गलत फहमियाँ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फिर अब फवाद चौधरी साहब का बयान आ गया, उन्होंने कहा जी कि नहीं नहीं, वो जब हम बताते हैं कि इन बयानात के पीछे वजह क्या है, जब भी हम आपको बताते हैं, उन्होंने कहा जी कि नहीं, इमरान खान ने अफवाज पाकिस्तान के बिल्कुल मुहिब्बे वतन पे होने पे कोई सवाल नहीं उठाया और ये और वो, ठीक है। असद उमर साहब का ट्वीट आ गया, नहीं नहीं, इमरान खान के बयान को क्लैरिफाई किया जा चुका है और ठीक है जी। लेकिन असल कहानी ये है कि अफवाज पाकिस्तान की आला क़यादत से आरिफ अलवी साहब को रब्ता किया गया और उनको बताया गया कि आप हमारे आइनी तौर पे सुप्रीम कमांडर हैं अफवाज पाकिस्तान के, तो आप अपनी आइनी किरदार निभाएंगे या आप एक पार्टी टाउट का किरदार निभाएंगे। फैसला आपने करना है, फैसला करें फिर, ताकि उसके बाद फिर फैसले आरिफ अलवी साहब के बारे में हो कि वो सदर रहना चाहेंगे कि नहीं रहेंगे। तो उसके बाद आरिफ अलवी साहब के पैरों के नीचे ज़मीन निकल गई और वो जूते छोड़ के भाग गए इमरान खान साहब से। फिर PTI में आला सतह पर राब्ते किए गए और
ان کو بھی پیغام دیا گیا کہ جو عمران خان صاحب نے یہ جو کہا ہے یہ بالکل ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا اور اس کو ہم ضرور ایڈریس کریں گے. اور یہ رابطے اس پریس ریلیز کے آنے سے پہلے ہوئے. تو اس پہ کہتے ہیں ذرائع کہ جو پرویز خٹک صاحب تھے انہوں نے پیشکش کی کہ عمران خان صاحب اور جو فوج کی اعلیٰ قیادت ہے چاہے آرمی چیف جنرل قمر باجوہ یا DGISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم ان سے عمران خان صاحب براہ راست ملاقات کر کے یا ٹیلی فون پر رابطہ کروا دیں, اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کو تیار ہیں. ان کا کوئی ایسا مقصد نہیں اور وہ اپنے بیان پر معافی بھی مانگنے کو تیار ہیں, لیکن ان سے براہ راست وہ پبلک ایک اپالوجی ان کے لیے بہت بڑی امبیرسمنٹ ہوگی. وہ ایک لیڈر ہے اور اگلے الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں, جس پر ان کو یہ پیشکش ان کی ریفیوز کی گئی پرویز خٹک صاحب کی. اور یہ عمران خان صاحب کے کنسنٹ سے یہ پرویز خٹک صاحب پیشکش کر رہے تھے جو کہ نہیں قبول کی گئی, ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد اب ایک PTI کے اندر ایک خوف کا ماحول پیدا ہوا. پھر اسی دوران یہ پریس ریلیز آئی اور اس پریس ریلیز کے بعد پھر یہ بیانات شروع ہوئے. یہ طریقے سے عمران خان صاحب کے بیانات سے اظہار لا تعلقی اور ان کی کلیریفیکیشنز آنی شروع ہوئیں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب خود کیا کریں گے. اب ایک تو یہ ہے کہ فوج کا ادارہ یا تو خود جس طرح انہوں نے ایمان مزاری صاحبہ کے خلاف ایک جیک برانڈ نے جا کے FIR کٹوا دی تھی. حالانکہ ایمان مزاری صاحبہ نے صرف ان کا جذباتی رد عمل تھا. ان کی والدہ کو جس انداز میں گرفتار کیا گیا پتہ نہیں لگ رہا تھا کون گرفتار کر گیا کہاں لے گیا. تو ان کا ایک بیٹی کے طور پہ ایک جذباتی رد عمل تھا جس کا انہوں نے کورٹ میں بعد میں اعتراف بھی کیا کہ میرا جذباتی رد عمل تھا اپنی والدہ کے اس طرح سے گرفتار کیے جانے پر. لیکن یہاں پر تو پچھلے 6 ماہ سے ایک آپ کہیں کہ عمران خان صاحب روز فوج کے ادارے کے بارے میں بات کر رہے ہیں. خاص ان کا نقطہ نظر ہے, آپ اس سے ایگری کر لیں ڈس ایگری کر لیں, لیکن وہ ایک خاص ایک طریقے سے صرف قیادت کو نشانہ بنا رہے ہیں اور وہ فوج کے سیاسی کردار کی مخالفت نہیں کر رہے. وہ فوج کو کہہ رہے ہیں کہ وہ کردار ادا کرو جو آپ لوگوں نے 2016, 17, 18 میں ادا کیا اور مجھے آپ لوگوں نے پرائم منسٹر بنوایا, وہ کیوں نہیں ادا کر رہے ہو. تو وہ ایک ان کی کنسسٹنٹ لائن ہے. اب وہ لائن نشانے پر اس وقت ہے. آپ کو سمجھنا ہوگا جو شہباز گل صاحب تھے انہوں نے جو رینک اینڈ فائل تھی ان کو افسران کے خلاف کھڑا ہونے کا کہا اور عمران خان صاحب نے ڈائریکٹ جو قیادت تھی اس کا گریبان پکڑا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس حد تک چلتا ہے. ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ اب کابینہ کا جو اجلاس ہوگا وہاں پر یہ اب ڈسکس کیا جائے گا کہ اس بیان کو کس طرح سے ٹیک آن کرنا ہے اور کیا اس کے اوپر کوئی قانونی کارروائی کرنی ہے. جو دوسری طرف جو پیش رفت ہے میڈیا کے محاذ پہ اگر آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کی تقریر پر وہ اپنی جو لائیو نشر کرنے پر جو پیمرا نے روکی تھی اس کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ گئے ہوئے تھے. تو آج جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عطر ملا صاحب ہیں انہوں نے بھی کافی عمران خان صاحب کے وکیل کی کلاس لی. انہوں نے کہا کہ بتائیں جو عمران خان نے کل بیان دیا ہے کہ وہ آرمی چیف جسے کہتے ہیں وہ دولت کا تحفظ کرے گا چوروں کی وجہ, وہ یہ کہاں سے آئینی ہے. ٹھیک بات ہے نا, یعنی کہ آرمی چیف کا اس احتساب کے عمل سے کیا تعلق. اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ افواج پاکستان کے اور پاکستانی شہریوں کو آپ محب وطن ہونے کے سرٹیفکیٹ بانٹیں گے اور پھر اس طرح کے بیانات دینے کے لیے آپ ہمیں کہیں گے کہ ہم آپ کو تحفظ دیں, تو یہ تو ہم نہیں کریں گے. اور انہوں نے ان کی پٹیشن ڈسپوز آف کر دی اور اس لیے اب عمران خان صاحب کے انٹرویوز اور شاید تقاریر اس طرح سے چل نہیں پائیں گی. آج جو ایک کرپٹ ترین اینکر ہیں ملک ریاض کے ٹاؤٹ ہیں, فوج کے بھی ایجنٹ رہے ہیں, بریگیڈیئر نے بتایا تھا کہ 8,000 روپے مہینے پر ان کے تنخواہ دار تھے. ابھی PTI کے بھی ٹاؤٹ ہیں, کیل کریم ڈھیڈی کے پاس رول رہے ہوتے ہیں. وہ کامران خان نے کہا کہ ان کو آج عمران خان کا انٹرویو کرنے سے روک دیا گیا ہے کہ ان کو بتا دیا گیا تھا کہ وہ آن ایئر نہیں جائے گا. تو کامران خان صاحب کاش آواز اٹھاتے جب میاں نواز شریف صاحب کے بھی, آصف زرداری صاحب کے بھی انٹرویوز آف ایئر کروائے گئے, مریم نواز صاحبہ کا انٹرویو آف ایئر کروایا گیا, تو اس وقت بھی کوئی آواز اٹھا دیتے. تو اب بات یہ ہے, اس پہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے بالکل درست جواب دیا کہ آپ اس جرم میں برابر کے شریک ہیں جو اس ملک میں ہوا ہے کامران خان صاحب کو. تو اینی وے یہ حالات ہیں. اور اب جو ایک اور جو پورن ویب سائٹس چلانے والا دنیا بھر میں جعلی ڈگریاں
بیچنے والا جو ایک نیٹ ورک تھا اور اس نے جو ٹی وی چینل اس پیسے سے بنائے تھے، اس حرام کی کمائی سے شعیب شیخ نے، بول ٹی وی، اس کی لائسنس فائنلی ریووک کر دیے گئے ہیں. حالانکہ وہ دسمبر 2021 میں ہو جانے چاہیے تھے، لیکن کیونکہ عمران خان صاحب کا دست شفقت تھا اور وہ وقت وزیر اعظم تھے تو پیمرا نے کوئی ہلنے کی ضرورت نہیں کی. لیکن اب پیمرا نے فائنلی وہ لائسنس اڑا دیے ہیں. اس میں اگر آپ دیکھیں تو یہ ساری جو پیڈ پروپیگنڈسٹ تھے یوٹیوبر پچھلے کچھ دنوں میں، وہ بھرتی کیے جا رہے تھے اور ان کو لگ رہا تھا شاید ہم بھی اے آر وائی کی طرح کا گیمبل کھیلتے ہیں. لیکن اے آر وائی تو جسے کہتے ہیں نا، وہ پھر بھی اس کی کچھ پسلی تھی. ایک پرانا چینل تھا تو وہ کچھ مار کھا کے تھوڑا بہت چپ کر کے سر پھینک کے آ کے واپس کھڑا ہو گیا. لیکن ایک جعلی ٹکریوں والا بول ٹی وی، شعیب شیخ، فی الحال اس کے لائسنس معطل ہو گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ جو پاکستانی عدلیہ ہے وہ ایک جال ساز، جعلی ڈگریوں والے اور ایک پورن ویب سائٹ چلانے والے کا ساتھ دے گی، اس کے لیے اسٹے دے گی پیمرا کے حکم پر، یا وہ کچھ اور صورتحال اختیار کرے گی. تو اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے، اللہ حافظ.